रब फरमाता है मुझे ज़माने की कसम हो। अल्लाह को भी कसम उठाने की ज़रूरत है, मालिक करीम को भी क्या हाजत है कि वो कसम उठाए, लेकिन ताकीद करके बात जहन में उतारने के लिए। इंसान का मिजाज होता है ना, जिस बात पे कसम उठाई जाए उसको इंसान समझता है ज़्यादा पक्की है, तो तब इंसानी के मुताबिक बात की। फरमाया वल असर, ज़माने की कसम हो। इंसान को पैदा करने वाला रब कसम उठा के इंसान की एक बात करता है, वल असर, मुझे कसम हो ज़माने की, इन्नल इंसाना लफी खुस्र। इंसान को पैदा करने वाला रब फरमाता है बेशक इंसान खसारे में, घाटे में, नुकसान में। लोग इसको कह रहे हैं बड़ा सेट है, लोग कह रहे हैं बड़ा कामयाब, ये भी कह रहा है अल्लाह का बड़ा शुक्र है, लेकिन पैदा करने वाला रब, इंसान को बनाने वाला, इसको जानने वाला रब फरमाता है मुझे ज़माने की कसम हो ये नुकसान में है। और खसारा उस खसारे को नहीं कहते हैं कि लोग कहते हैं मैंने कारोबार किया था तो नफ़ा नहीं हुआ, नुकसान हुआ। खसारा उस खसारे को कहते हैं जो असल माल भी ज़ाया हो जाए, रासुल माल भी ज़ाया हो जाए तो कहते हैं खसारा हुआ है। यानी इसके पास जो था उसमें भी ये खसारे में क्या, या अल्लाह सारे खसारे में है? फरमाया नहीं, इल्लल्लज़ीना आमनू, जिनमें 4 सिफ़तें पाई जाएं वो नहीं खसारे में। उनमें पहली सिफ़त ये है कि इल्लल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, मगर वो लोग जो ईमान ले आए, जिनका ईमान मजबूत हो, जिनका अकीदा हो कि अल्लाह हमारा रब है, वही पैदा करने वाला है, वही रिस्क देने वाला है, उसी की तकदीर का गलबा है, रब करीम ज़र्रे ज़र्रे को जानता है, अल्लाह ताला ने जिस हाल में रखा है यही हाल मेरे लिए बेहतर है। इंसान मेहनत पूरी करे, नतीजा अपने रब पे छोड़ दे, असबाब सारे जमा करे, भरोसा अपने अल्लाह ताला पे करे, अकायद के लिहाज से पुख्ता हो, और फिर उसका अकीदा हो कि बाद अज़ खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। कायनात में सबसे अरफा वाला, अज़मतों वाले, शानों वाले, बुलंदियों वाले, रिफ़तों वाले, कायनात के इमाम, नबियों के इमाम, रसूलों के इमाम, फ़रिश्तों के इमाम, महबूब मुतलक अगर कोई है तो जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। सबसे औला हो आला हमारा नबी, सबसे बाला हो आला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, और दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। नज़रियाती पुख्तगी हासिल हो, अकायद पुख्ता हो, ईमान में अकायद पूरी तरह दाखिल है, अकायद अहले सुन्नत का पाबंद हो बंदा। फिर एक और बुनियादी अकीदा है, इसी ज़िमन में सारे अकायद आ जाते हैं। फ़रिश्तों पर भी ईमान हो, अल्लाह के तमाम अंबिया पर ईमान हो, अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान हो, लेकिन एक बुनियादी अकीदा जिसको अकीदा आखिरत कहा जाता है, उस पर इंसान का ईमान होना बड़ा ही ज़रूरी है। अगर आखिरत पर ईमान कमज़ोर हो जाए तो दुनिया में जितने भी अमल हम करते हैं ये सारे कमज़ोर हो जाए। ये जो लोग डिप्रेशन में, टेंशन में, एंजाइटी में चले जाते हैं और एक बात बार बार करते हैं कि मेरे ही साथ ऐसा क्यों होता है, आखिर बड़ी ही कोशिश के बाद मैं ही नाकाम क्यों रह गया, तो उन्हें बताया जाएगा कि कामयाबी पता क्या है? ला यस्तवी असहाबुन नारि व असहाबुल जन्ना, असहाबुल जन्नति हुमुल फाइजून। जन्नती और जहन्नमी बराबर नहीं है, कामयाब वो हैं जिन्हें अल्लाह ताला ने असहाबे जन्नत बनाया है। जो जन्नती हैं वो कामयाब है, जिसको अपनी आखिरत के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने फ़िक्र सलीम दी है, राह हिदायत दी है, अमाल हसना पर इस्तकामत दी, और वो समझता है कि मैं मेहनत अपनी आखिरत को ठीक करने के लिए कर रहा हूँ, जिद्दोजहद मेरी अपनी कब्र के लिए, हशर के लिए, आखिरत के लिए। आखिरत पर जिस बंदे की तवज्जो है वो बंदा कामयाब है। इसलिए दुनिया में अगर दुनियावी तौर पर कोई नाकामी आ भी जाए तो कोई इतनी बड़ी नाकामी नहीं है, इसलिए कि असल कामयाबी आखिरत की कामयाबी। तो अकायद मजबूत हो, और फिर अकायद अहले सुन्नत की पाबंदी उसके पास मौजूद हो, ना रिफ्स की तरफ उसका रुझान हो, ना खारजियत की तरफ उसका रुझान हो, उसके नज़रिया सुथरे हों, उजले हों, खूबसूरत हों।
वो रसूल पाक की ज़ात गिरामी की पूरी गुलामी करने वाला वो शख्स, तो उसके नज़रियात आला हो। तो फरमाया कि इंसान खसारे में है इल्लल्लज़ीना आमनू, मगर वो लोग जो ईमान लाए वामिलुस्सालिहात, और जिन्होंने नेक अमाल किया। और यहाँ बात ख़त्म नहीं हुई, दो सिफतें और भी पैदा करें। ये दो बातें उनकी अपनी ज़ात तक थी, आमनू वामिलुस्सालिहात, ये दो बातें उनके अपने लिए थी। अब वो सोसाइटी को क्या दें? दो काम मुआशरे के लिए भी करें। वतवासौ बिल हक, हक बात की नसीहत करें वो मुआशरे में, खैर की बात की नसीहत करें, वायरल बातें ना करें। क्या आजकल ये मौजू चल रहा है तो ज़रा मैं इस पर बोलूँगा तो कुछ व्यूज़ मेरे भी बढ़ जाएंगे। वायरल बातें नहीं करें। वतवासौ बिल हक, वो हक बात की नसीहत करें, कलिमा हक कहें और हिकमत के साथ कहें। उदऊ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा, दानाई के साथ कहें, लोगों को समझाने की नीयत से कहें, कलिमा हक उनकी ज़ुबान पर आए। और मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया सबसे अफजल जिहाद जालिम बादशाह के सामने कलिमा हक कहना है। आप हक के साथ खड़े हों, फिर आप लोगों को अमर बिल मारूफ करें, फिर नहीं अनिल मुनकर कहें, और वो भी बंदा देख के नहीं। अगर अमीर आदमी गलती कर रहा है तो फिर आप खामोश हैं, और किसी गरीब को करते देख लिया है तो आपने दीनी हिकमत को भी पेश नज़र नहीं रखा और उसे रुसवाई कर दिया है, आपने उसे सख्त तरीन तकलीफ से गुजार दिया है। हक बात की नसीहत करें। और जो लोग हक बात कहते हैं ना, उन पर तकलीफ भी आती है। तकलीफ आती ही हमेशा हक कहने वालों पर। तो चूंकि मैदान लगाया है, अब हक में निकले हो, अब तुमने सफ़र शुरू किया है, तो भाई पैरों पे छाले तो पड़ेंगे। सफ़र करोगे तो थकावट तो होगी, कोई रास्ता तय करोगे तो गर्द तो पड़ेगी। अगर किसी सिमत तेज दौड़ोगे तो मुखालिफ सिमत से हवा तो तेज आएगी। अब वहां घबराना नहीं, कमजोर नहीं पड़ना, थकी बातें नहीं करनी। अब ऐसा ना हो कि तुमने माजरत खाहाना रवैया इख्तियार किया। वतवासौ बिल हक के वतवासौ बिस्सब्र, वो हक बात की वसीयत करते हैं और एक दूसरे को सब्र की तलकीन करते हैं। चार सिफात पैदा करें तो खसारे से बच सकते हैं। अल्लाह की रहमत पर उम्मीद होती है ना कि अल्लाह मेहरबान ज़्यादा है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रब के साथ तुम जिस तरह का गुमान करते हो, अल्लाह भी तुम्हारे साथ उसी तरह का मामला फरमाता है। कामिल उम्मीद होना अल्लाह की रहमत की। अपने ज़हन में कभी मायूसी नहीं पैदा करनी, कमज़ोर नहीं पड़ना। हम गुनाहगार हैं, हम सियाहकार हैं, हमारे अंदर ख़ताएँ हैं, पर ग़ुलाम भी तो मदीने वाले महबूब के हैं ना, कलमा भी तो नबी करीम का पढ़ते हैं ना, अल्लाह मेहरबान भी तो बड़ा है ना। हमें गौर भी करनी है, एहसास भी पैदा करना है, लेकिन मायूसी का शिकार नहीं होना। कितनी बड़ी बात इरशाद फरमाया ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, तुमने मेरी रहमत से नाउमीद नहीं होना। अल्लाह की रहमत से मालिक क्या मिलेगा? फरमाया इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीआ, अल्लाह सारे ही गुनाह माफ़ फरमा देगा। तो जिन लोगों को अल्लाह की रहमत पर नबी करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ़ फरमा है, इमाम गज़ाली ने लिखा, एक बद्दू आ गया, देहाती सादा आदमी, सादे बंदे भी सादे होते हैं, उनका भी अपना तर्ज ज़िंदगी होता है। तो बद्दू आ गया, सादा आदमी था, आते ही अस्सलामु अलैकुम लेके ना तो कोई बात ही नहीं की, सीधा सीधा ही कहता या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताएं क़यामत के दिन हिसाब किसने लेना है? तो हुज़ूर फरमाने लगे, भाई ये तो बड़ी साफ सी और मुख्तसर सी और सादा सी बात है, हिसाब तो अल्लाह ताला ने लेना है। तो अब उसने जो लफ्ज़ कहे, अल्लाह के हबीब की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगे अगर अल्लाह ने हिसाब लेना है फिर इंशाअल्लाह करम ही होगा। तो हुजूर फरमाने लगे तुम्हें ये उम्मीद किस तरह है? तो अर्ज़ करने लगे या रसूल अल्लाह, करीम जब गालिब आता है तो माफ़ ही करता है। जब करीम का गलबा होता है ना, करीम बंदा जब किसी पे कब्जा कर ले तो फिर माफ़ करता है। तो अल्लाह तो सबसे बड़ा मेहरबान है। वो बात की और अगला जुमला ही कोई नहीं कहा, वो चले गए। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अब इस बात पर रिजल्ट दिया, फरमाने लगे करीम महबूब बंदा सादा था, बात बहुत बड़ी कर गया है, बड़ी बात कर गया, सादा आदमी था। मेरे अजीज़, अल्लाह की रहमत पर जिन लोगों को उम्मीद हो उन्हें मौत से डर और फिर
जिनको महबूब की मुलाकात का शौक़ हो ना, हमने जान दे दी वादाए दीदार पर। हमसे वादा किया गया था कि तुम मरोगे ना तो तुम्हें दीदार मिलेगा, तो हमने जान ही दे दी वादाए दीदार पर, जान ही दे दी वादाए दीदार पर। और फिर फरमाते हैं नगद अपना दाम हो ही जाएगा। फरमाते हैं हमने जान दी है इस वादे पर कि वो मिलेगा, तो उम्मीद है कि ये सौदा उधार नहीं। जैसे ही कब्र में जाएंगे सामने हुजूर की ज़ियारत नसीब हो जाएगी। इसलिए लहद में भी इश्क रुखे शाह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी सो चराग लेके चले। ये हदीस आपने भूलनी नहीं, ये तन्हाइयों में याद रखने की रवायत है, ये तन्हाइयों में पढ़ने की रवायत है। ये अपने ज़ौक़ को ताज़ा, जो लोग कहते हैं ना वजद सुरूर कैफ में जाना चाहता हूँ, वो मिशकात शरीफ की इस हदीस को देखे। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लोगों मैं तुम्हें बताऊँ, क़यामत के दिन अल्लाह ताला बंदों से पहला सवाल क्या फरमाएंगे और बंदे उसका जवाब क्या देंगे। या रसूल अल्लाह करम फरमाइए, बताइए। तो करीम फरमाने लगे, अल्लाह ताला क़यामत के दिन बंदों से सबसे पहला सवाल, अगरचे बाज़ और हदीस में और सवालात भी आए हैं क़यामत में जो सबसे पहले होंगे, लेकिन इस हदीस में ये वाला सवाल हुजूर ने बयान फरमाया। हुजूर फरमाने लगे, अल्लाह क़यामत के दिन अपने बंदों से सबसे पहला सवाल ये फरमाएगा, क्या तुम मेरी मुलाकात को पसंद करते थे? ओए होए होए, क्या तुम्हारा मिलने को जी चाहता था? कभी ऐ हकीकत मुंतज़िर नज़र आ न लिबास मजाज। इकबाल कहते हैं तेरे करम इतने हैं दिल करता है तुझे देखें। कभी कभी ऐ हकीकत मुंतज़िर नज़र आ न लिबास मजाज में। लाखों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीने नियाज में। तुम्हारा दिल करता था मुझसे मिलने को? हुजूर फरमाते बंदे अर्ज़ करेंगे मालिक बड़ा दिल करता था। तो फिर अल्लाह फरमाएंगे ये गुफ्तगू की मानवियत तो देखो यार, इसका हुस्न तो देखो। अल्लाह फिर पूछेंगे क्यों दिल करता था तुम्हारा? दिल करता था तो क्यों करता था? अर्ज़ करेंगे मालिक इसलिए कि हमें उम्मीद थी कि तू माफ़ भी कर देगा, रहमत भी फरमाएगा। इस माफ़ी की उम्मीद पर दिल करता था तू मिले। हुजूर फरमाते हैं फिर रब फरमाएगा मुझ पर वाजिब है, मैंने अपने करम से वाजिब कर लिया है कि आज तुम्हें जन्नत अता करूँगा। ये जो मुलाकात है ना, मुलाकात कि वो मिलेंगे, उनसे मुलाकात हो। उम्र बीत गई ना नाम जपते, उम्र बीत गई ना तज़किरा करते। हमसे भी लोग पूछते हैं क्या कमाई की, क्या ज़िंदगी में हासिल किया, तो हम कहते हैं शर्क़ से गरब तक, मुल्क के कोने से लेकर दूसरे कोने तक मदीने वाले की बात की है, हुजूर का जिक्र किया है। नबी पाक के और मैं अपनी हयाती तो कुर्बान थी वहाँ, सारी मोहम्मद मोहम्मद पकींदे गुजर गई सारी। ये एजाज़ है, ये करम है। अब क्या होता है गुनहगार लोग इतना बड़ा दावा तो नहीं कर सकते, लेकिन दिल तो चाहता है ना कि चलो जिसका नाम लिया है उसकी कभी ज़ियारत भी हो, कभी मुलाकात भी हो, कभी नज़र करम भी हो। किसी ने अपने महबूब से कहा था कि ज़रा एक नज़र मुझ पे भी कीजिए, तो करीब बैठे एक शख्स ने कहा यार तूने बड़ा दावा किया है, जो महबूब होते हैं उनको तकलीफ़ नहीं दी जाती, तू कहता है पूरा चेहरा ही तेरी तरफ फेरे। तो फिर उसने उस दरवेश से पूछा कि मैं भला फिर क्या करूं, मेरा दिल तो मेरा भी करता है ना। चलो ये तो आपकी बात ठीक है कि अब मैं महबूब से कहूं कि इतनी तकलीफ़ करे कि मेरी तरफ पूरा रुख फेरे, तो ठीक नहीं। तो फिर बताएं मैं क्या करूं? तो उसने कहा उन राहों में खड़ा हो जा जिन राहों की तरफ वो करीम देखता है। चलो इसी बाकिरदार को देखते देखते बीच में तेरे ऊपर भी नज़र, मुझ पे महशर में नसीर उनकी नज़र पड़ ही गई, मुझ पे महशर में नसीर उनकी नज़र। ओए होए, अल्लाह करे आपको भी वो लुत्फ़ आए जो मुझे आ रहा। कहते मुझ पे महशर में नसीर उनकी नज़र। ये इंतहाई आजिज़ी है कहने वाले की। उसने बिल्कुल अपने आप को ख़त्म करके कहा
کہ میں قابل تو نہیں تھا اور میں پھر تکلیف دیتا کہ میری طرف دیکھیں اسپیشل میرے لیے وقت نکالیں، پر کرم یہ ہوا کہ مجھ پہ محشر میں نصیر ان کی نظر پڑ ہی گئی، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا۔ اللہ نے کیا کہ نظر مجھ پر پڑ ہی گئی، اور جب پھر پڑ گئی تو تیری ایک نظر کا کمال ہے اور میری زندگی کا سوال ہے۔ بس جب پڑ گئی تو سو پھر پڑ گئی۔ موت سے وہ بندہ کبھی نہیں ڈرتا جسے ملاقات کا شوق ہو، ملنا چاہے داتا علی اجمیری سے اور موت سے ڈرے، ملنا چاہے حضرت غوث پاک جیلانی سے اور پھر موت سے ڈرے، زندگی گزری ہو علی علی کرتے پھر موت سے ڈرے، عمر بھر سیدنا عثمان غنی کی سخاوت کی بات کی ہو اور پھر جنت میں جا کے ان سے ملنے کا شوق پیدا نہ کرے، ساری زندگی سیدنا فاروق کا عدل بیان کیا ہو، ساری زندگی ان کے انصاف کا تذکرہ کیا ہو، پوری امت کو بتایا ہو کہ اگر جینا چاہتے ہو تو عمر کے رستوں پر چلو، اور پھر یہ موت سے ڈرے اور مر کے جناب فاروق اعظم کی زیارت کو پسند نہ کرے، اسے صدیق کی وفائیں یاد ہو، جنہیں جناب ابو بکر صدیق کا عشق یاد ہو، وہ پھر ان کی زیارت نہ کرنا چاہے اور ساری عمر حضور کی نعت پڑھی ہو۔ مانا نہیں آتا تھا پھر بھی کہا بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ والہ سے نہیں ترجمہ آتا تھا، پر جب بھی کو پڑھتا تھا یہ بھی جھومتا تھا، مولا یا صلی وسلم دائما۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، توتلا آدمی، توتلا اور دیوانہ مجذوب بیچارہ، سمجھ نہیں، توتلا بولنا بھی ٹھیک نہیں آتا، مجھے نماز کا سلام پھرا تو وہ جلدی آ گئے، اور ایک مجذوب آدمی تھے، سادے تھے، تو سلام لی تو کہنے لگے میں گل کرنی سی، تو میں نے ان سے کہا کہ تھوڑی دیر کے بعد ملتے ہیں، سادہ آدمی ہے، اللہ مجھے معاف کرے، میں کوئی نقل تو نہیں ان کی اتار سکتا، اس زبان کو ہم توتلی نہیں کہتے، ہم اس زبان کو بلالی زبان کہتے ہیں، یہ بڑی خوبصورت زبان ہوتی ہے، یہ جو توتلے لب و لہجے ہوتے ہیں نا، وہ جب بچہ پوری طور پہ اماں نہیں کہہ سکتا، توتلا ہوتا ہے تو کوئی مزہ آتا ہے اماں کو اماں کہلوانے میں، جب وہ پوری طور پر باپ کو بابا نہیں کہہ سکتا اور توتلا ہوتا ہے تو کوئی مزہ آتا ہے کہنے میں، وہ جب دادی نانی دادا کہتا ہے تو دادے کا دل کرتا ہے یہ 100 بار کہے، کیونکہ اسے کہنا نہیں نہ آتا، لیکن اس توتلاہٹ میں جو اس کو لطف آتا ہے۔ مجھے بڑے لوگ آ کے شعر سناتے ہیں، میں نے بڑے خوشگلو نعت خانوں سے زندگی میں سنا ہے، وہ صاحب میرے پاس آئے اور میں نے کہا بعد میں ملیں گے، تو سادہ آدمی ہے، مجذوب ہے، پورا شعور نہیں رکھتا، مجھے کہنے لگا مصطفیٰ جان رحمت کے بعد، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کے بعد، یعنی معنی یہ تھا کہ سلام کے بعد، تو اب بڑے بڑے سریلے بندوں سے بھی بندہ سنتا ہے، میرا دل کرے، اور میں نے جان بوجھ کے ان سے کہا دوبارہ کیا جائے ذرا، کیونکہ توتلے تھے نا، میں نے کہا، کہنے لگے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام کے بعد، او میرے عزیز یاد رکھو ساری زندگی حضور کی نعتیں پڑھی، نبی پاک کے تذکرے سنے، اب موت سے ڈر جائیں، حالانکہ موت تو ایک پل ہے، پل سے گزریں گے تو سامنے اللہ کا دیدار بھی ہوگا، مدینے والے کی زیارت بھی نصیب ہو، تو زیارت ہوگی، اور ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن خوف سے، ہر کلیجہ دہل جائے گا، اوڑھ کر کالا جبہ وہ آ جائیں گے، اور سارے محشر کا نقشہ بدل جائے گا۔ یہ موت کا خوف نکالنے والی چیزیں ہیں، ڈر۔ اچھا مجھے ایک بات بتائیں، یہ میں امید کی بات کرنے لگا ہوں، چلیں اب یہ بات تو مشکل ہے پر کرنی پڑے گی، مجبوری ہے، کبھی کبھی ابا جی سے مار بھی پڑ جاتی ہے بندے کو، گھر میں کو 2-4 لگ بھی جاتی ہیں، تو اس وقت نا جو سب سے بڑا سہارا کسی کو نصیب ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کرے اماں گھر میں موجود ہو۔ اور میں نے دیہاتوں میں کئی مائیں ایسی دیکھی ہیں جو بیٹے کے حصوں کی مار کھاتی ہیں، ابا نے ڈنڈا لے لیا ہے بیٹے کی غلطی پہ، اب اماں بیچاری سامنے ہو گئی ہے، 2-4 اس نے بھی کھا لی۔ یہ بات آپ سمجھیں، موت کا خوف نکالنے کے مفہوم میں بات عرض کر رہا ہوں، اماں موجود ہونا گھر میں تو ابا سختی بھی کرنے لگے تو کسی وقت احساس ہوتا ہے کہ جناب یہ سختی نہیں ہوگی، کیونکہ میری اماں
اور اماں پوری وکیل بن جاتی ہے, کہنی تو نہیں پتا وہ ہو گئی غلطی, وہ فلانے دے منڈے نے خراب کیتا ہے, حالانکہ ہو سکتا ہے اس نے اس کو بھی خراب کیا ہو, لیکن وہ اماں وکیل ہے, وہ وکالت کر رہی ہے اور وہ بے لوث کر رہی ہے. ہوتا ہے ایسے. اس بات کو سمجھ لے اچھے طور پر, موت کا خوف نہیں, ڈر نہیں, اس لیے کہ گھر میں ماں موجود ہو تو باپ کا ڈر نہیں ہوتا, تو قبر حشر میں تو رسول کریم موجود ہے, وہاں تو نبی کریم موجود ہے, وہاں تو اللہ کریم اپنی رحمت فرمائے گا بندوں پر. اس لیے خوف نہیں, پینک نہیں, اپنی غلطیوں کا احساس ضرور کریں, اپنے اعمال پر توجہ ضرور دیں, لیکن موت کے خوف تلے دبتے نہ جائیں. انشاءاللہ صبح قیامت کرم ہوگا. میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تو فرمایا ہے بس ہم نے ایمان کامل لے کے جانا ہے دنیا میں. حضور نے فرمایا ہے جس طرح 14ویں رات کا چاند چمکتا ہے اس طرح میرے غلاموں کے چہرے چمکیں گے قیامت کے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جسم کے جن جن حصوں پر وضو کا پانی لگتا رہا وہ قیامت میں چمکیں گے. دور سے لوگ ان کا نور دیکھیں گے, پتہ چلے گا وہ محمد عربی کے غلام آ رہے ہیں. یہ کرم ہوگا صبح قیامت, یہ عطائیں ہوں گی. اس لیے مومن موت سے ڈرتا. سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آخری وقت ہے, نزع کا عالم طاری ہے, اور یہ گفتگو دیکھیں غلاموں کی. آپ کی اہلیہ رو پڑی, کہنے لگی ہائے ہائے افسوس. حضرت بلال فرمانے لگے کیا ہوا؟ کہنے لگی افسوس ہے کہ آپ دنیا سے جا رہے ہیں. تو حضرت بلال نے مضمون ہی بدل دیا, سوچ کا زاویہ ہی بدل دیا. فرمانے لگے یہ افسوس کا مقام نہیں, یہ تو خوشی کا مقام ہے. اس لیے کہ میری آج آنکھیں بند ہوں گی, قبر میں کھلیں گی, مدینے والے محبوب سے بھی ملوں گا, حضور کے غلاموں سے بھی ملوں گا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. تو موت تو مقام مسرت ہے, اور اگر یہ مل جائے زندگی میں. ایک بدو ایمان لے آئے, ابن ماجہ میں موجود ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں, فرماتے ہیں ایک بدو ایمان لائے اور انہوں نے حضور علیہ السلام کے ساتھ ہجرت بھی کی. ابن ماجہ میں موجود ہے. تو نبی پاک علیہ السلام نے انہیں ایک صحابی کے ساتھ کر دیا, وہ ان کے کام کاج میں مصروف ہو گئے ان کے ساتھ. تو حضور علیہ السلام نے ایک جگہ سے مال غنیمت آیا, تو طریقہ مبارکہ یہ تھا کہ مال غنیمت میں سب کو حصہ دیا جاتا تھا. اگرچہ وہ جہاد پہ نہیں گئے لیکن حضور نے انہیں بھی حصہ دیا. تو وہ صحابی تو رو پڑے, عرض کرنے لگے حضور میں اس کے لیے تو ایمان نہیں لایا تھا. تو حضور نے فرمایا پھر بتائیے. گرچہ حضور جانتے ہیں کس لیے لائے تھے. عرض کی حضور میں تو اس لیے ایمان لایا تھا کہ میں رب کی راہ میں لڑوں گا اور میں اپنی جان پیش کروں گا. میں شہادت کے لیے ایمان لایا تھا, مجھے یہ مال دولت نہیں چاہیے. تھوڑی ہی دیر گزری کہ ایک اور مارکے کا اعلان ہو گیا, جنگ کا اعلان ہو گیا. حضور نے فرمایا چلو. وہ گئے اور چند ہی لمحے گزرے کہ وہ میدان میں اترے اور پھر شہید ہو گئے. صحابہ کرام ان کی مقدس لاش مبارک کو اٹھا کے محبوب کے قدموں میں لائے. تو نبی کریم نے کیا خوبصورت بات ارشاد فرمائی. حضور فرمانے لگے دیکھو اس نے اللہ کی تصدیق کی ہے تو رب نے بھی اس کی تصدیق فرما دی. اور پھر یہ دو جملے محبوب کہتے کہتے اٹھے, اور پھر حضور نے اپنا جبہ مبارک اتارا اور اتار کے فرمایا اس بندے کو اس جبے میں کفن دے دو, اس میں اسے کفن دو, اس لیے کہ تو شہادت کے لیے ایمان لایا. موت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے جیا, اپنی زندگی کمزور نہ گزاریں. مسلمانوں پہ کافر کا رعب طاری ہو گیا ہے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ کوئی مدد کرنا, کوئی آگے بڑھنا, فلسطین کا نام تک نہیں لے رہے حکمران زبان سے, ذکر تک نہیں کر رہے, چینل ذکر نہیں کر رہے. اتنا رعب, اتنا کفر کا خوف, صرف اس لیے کہ ہمیں موت کا ڈر ہے. مر جائیں گے تو بستر پہ نہیں مریں گے, بیماریوں سے نہیں مر جاتے لوگ. خدا کے بندو اپنی زندگی میں اتنا خوف اگر موت کا پیدا کر لو گے. حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے فقیہ تھے. حجاج بن یوسف نے بلایا اور کہنے لگا میں تمہیں موت دینے لگا ہوں, مار دوں گا تمہیں. بڑا ظالم آدمی تھا, بڑے لوگ اس نے قتل کیے تھے. حضرت سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرا پڑے اور غصے میں آیا, کہنے لگا کیوں ہنستے ہو. فرمانے لگے تو بڑا بیوقوف ہے, تجھے کس نے کہا زندگی اور موت تیرے ہاتھ میں.
یہ تو تب آئے گی جب میرا رب چاہے گا۔ کہنے لگا لے جاؤ ان کو اور جا کے قتل کر دو۔ تو وہ جب جلاد لے جا رہے تھے تو آپ اور کھل کے مسکرائے، ہنسے۔ یہ آپ کی طاقت ہے کہ موت کو دیکھ کے مسکراہٹ ہو، لبوں پہ تبسم، رقصہ ہو، مسکرائے۔ جب آپ مسکرا رہے تھے تو اس کو اور غصہ آیا، واپس بلایا۔ کہنے لگا مسکراتے کیوں ہو؟ فرمانے لگے تیری جرت پہ مسکرا رہا ہوں، اور اس بات پہ مسکرا رہا ہوں کہ رب کتنا بے نیاز ہے، تیرے جیسے لوگوں کو بھی مہلت دے رکھی ہے، کتنا بے نیاز ہے، تیرے جیسے لوگوں کو مہلت۔ اور غصے، کہنے لگا میرے سامنے قتل کرو۔ حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منہ کعبے کی طرف کر کے پڑھنا شروع کیا، انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین۔ آپ یہ پڑھ رہے تھے تو کہنے لگا اس کا منہ کعبے سے پھیر دو۔ کعبے سے منہ پھیرا تو آپ فرمانے لگے تو بڑا ہی بیوقوف ہے، میرا رب کو صرف کعبے کی طرف مقید ہے، وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ۔ چہرہ پھیر دیا جب اس نے تو آپ فرمانے لگے مشرق بھی اللہ کا، مغرب بھی اللہ کا، اور اللہ فرماتا ہے تم جدھر بھی منہ کرو ادھر ہی اللہ کی رحمت ہے۔ یہ پڑھا تو اب اس نے لٹایا، اور جب وہ آپ کو قتل کر رہا تھا تو حضرت سعید ابن جبیر کی ایک زوردار آواز گونجی، فرمایا یاد رکھنا مجھے اسی طرح قتل کرنا جس طرح تم خود قیامت میں قتل ہونا پسند کرتے ہو۔ میرا آخرت پر یقین کامل ہے، محشر میں عدالت لگے گی، میں تمہیں قتل کروں گا میں۔ حضرت سعید ابن جبیر کی وہ جرت تھی کہ دربار سارا لرز گیا حجاج کا۔ حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے اللہ اسے میرے بعد کسی پر مسلط نہ کرنا، میرا قتل آخری ہو، میرے بعد نہ ہو۔ ڈر گئے لوگ، سہم گئے، اور وہ جو جلاد آپ کو قتل کر رہا تھا اس کے بھی ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اتنی جرت، موت کا ایک منٹ کے لیے خوف نہیں۔ حضرت سعید ابن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے تو اتنا خون نکلا، اتنا خون نکلا، اتنا خون نکلا، خون بند ہی نہیں ہو رہا۔ ایک طبیب بیٹھا تھا، ہانپتے کانپتے ڈرے ہوئے سہمے ہوئے، حجاج کہنے لگا اسے اتنا خون؟ تو کہنے لگا بادشاہ میں نے سالوں مریض دیکھے ہیں، اس کو پتہ چل جائے نا مرنے والا ہوں وہ تو اتنا خوف میں آتا ہے، پہلے ہی اس کا سارا خون جم جاتا ہے اور سکڑ جاتا ہے اور اس کا خون جل جاتا ہے۔ یہ جو بندہ تم نے شہید کیا ہے نا اس میں ایک رتی برابر بھی موت کا خوف نہیں تھا، موت کے خوف سے بے نیاز تھا، اتنا خون نکلا۔ حضرت سعید ابن جبیر شہید ہوئے اسی دن حجاج کے پیٹ میں درد شروع ہوا، صرف 15 دن حجاج بعد میں زندہ رہا ہے، 15 دن، اور ساری رات تڑپتا تھا، کہتا تھا مجھے خواب میں آ کے پیروں سے گھسیٹتے ہیں۔ حضرت سعید ابن جبیر چلاتا تڑپتا 15 دنوں کے اندر۔ طبیبوں نے کہا تیرا جو مرض ہے یہ کوئی آسمانی عذاب ہے۔ میرے عزیز موت سے ڈرے نہیں بلکہ جو ظالم ہو ان کو ڈرا دیں، یہ مومن کی شان ہے۔ اپنی زندگی کے اندر سے موت کا خوف نکال دیں تاکہ زندگی کے جو دن ہیں وہ جیے تو جا سکیں، وہ انسان مضبوطی سے وقت سے گزار سکے۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا وہ جیکٹ نہیں پہنتے تھے جنگی، جو کمر پہ پیچھے لوگ پہنتے تھے نا تلوار کوئی مارے تو زخم نہ ہو، تو کسی نے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا پشت پر آپ وہ جیکٹ نہیں پہنتے لوہے کی؟ آپ فرمانے لگے پشت تو دکھانی نہیں تو کہنے لگے موت سے ڈر نہیں آتا؟ فرمایا بالکل بھی نہیں، اور فرمایا مجھے بالکل ڈر نہیں آتا کہ میں موت پر آ گروں یا موت میرے اوپر جا گرے۔ ہم تو شہادت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دن نوجوانوں کو خطاب کرتے کرتے کہنے لگے موت سے کبھی نہ ڈرنا، میں نے ساری زندگی جنگوں میں گزاری ہے، میرے وجود پر ایک ذرہ بھی جسم کا حصہ ایسا نہیں جس پر زخم نہ ہو۔ اور جو کہتے کہتے رو پڑے، فرمانے لگے یہ بات کرتے کرتے رو پڑے، فرمانے لگے دیکھ لو زندگی ساری میدانوں میں گزاری ہے لیکن شہادت اللہ تعالیٰ نے میرے لیے وہاں نہیں لکھی تھی، یہاں اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کے لیے موت میرے لیے لکھی تھی، تو یہ تو اللہ کا کرم ہے۔ قریب ایک بزرگ صحابی اور بیٹھے تھے، فرمانے لگے آپ کی نیت شہادت کی تھی، انشاءاللہ آپ قیامت میں شہیدوں میں ہی کھڑے کیے جائیں گے۔